दिलों को मोम कर देने वाला, यानी ऐसे लोगों के दिल जो पत्थर समझे जाते हैं, उसके लिए अमल बताऊंगा। तमाम अमलियात जो होंगे कुरानी, औलिया अल्लाह के बयान करदा और नबियों के बयान करदा भी होंगे, जो अल्लाह के फजल से 100% असर करते हैं। सिर्फ यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के आपने करना है। इस माह मुबारक में बड़े ताकतवर कुरानी अमाल दिए जा रहे हैं। इंशाल्लाह जो इंसान करता है 100% पा लेता है। जो ये कहता है कि उसका अमल असर नहीं करता, इन अमाल को करे, इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। ये भी मैं बता दूं, नाजायज़ मकसद के लिए, किसी को तंग करने के लिए, बिला वजह किसी ऐसे मकसद के लिए जो गैर शरई हो, अमल नहीं करना। किसी भी इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए, जो पत्थर दिल हो, जिस पे कुछ असर ना करता हो, उसके लिए किया जा सकता है। हस्बैंड हो सकता है, वाइफ हो सकती है, मंगेतर हो सकता है, जिससे भी निकाह करना चाहते हैं वो हो सकता है, भाई बहन, किसी का भी दिल नरम किया जा सकता है। ये आयत दिल को नरम करने के लिए बहुत नाफी है, यानी बहुत फायदा देती है। जिस शख्स का दिल सख्त हो, अपने मुहिब यानी महबूब से मोहब्बत ना करता हो, या यानी जिससे जो आप मुहिब है, जो महबूब है, उसकी बात की जाए, वो पहले नहीं था अब बद हो गया, तो यानी बदल गया हो, तो खुशबूदार मिट्टी की ठीकरी पोड़ी पर यानी इतर लगा लेना, कोई पत्थर लेके, निजात ना उस पे लगी हो, बल्कि अभी आवी से निकली हो। अब आपने इस ठीकरी पे जो होता है वो उसका नाम लिखना होता है, जिसका दिल नरम करना चाह रहे हैं। नरम करने के लिए इस वजीफा को आपने 33 बार पढ़ के उस पे फूंक मारना होता है। इसको दो तरीकों से किया जाता है। एक तरीके में इसी पत्थर को, ठीकरी को, पानी की बोतल में या गिलास में डाल के वो पानी पिलाया जाता है। दूसरा तरीका ये होता है कि इस पे फूंक मारने के बाद इसे सेंक दिया जाता है, हीट दी जाती है आग की। जलाया नहीं जाता, हीट हीट देनी होती है। कहा जाता है जितनी उसको हीट मिलती है उतना वो बेचैन होता है। अगर पानी पी ले तो उसकी नस नस पे आपका कब्जा होता है। सख्त से सख्त दिल इंसान जो होगा, याद रखिएगा, वो भी आपके कदमों में होगा। जिस पे कुछ असर ना करता हो, वो भी आपके बगैर ना रह पाएगा। ताकतवर अमल है, मेरे कहने पे एक दुआ जरूर आजमाए। बावजू किया जाता है। माहवारी के दिनों में बहनें हरगिज नहीं करेंगी, वरना फायदे की बजाय नुकसान भी हो सकता है। ये जो आपको अमल बताया जा रहा है, इसको करने के बाद महबूब हो, उसके रिश्तेदार हों, या ख्वाह कोई भी इंसान हो, वो आपकी बात मानेगा। ताकतवर ये भी अमल है, कुरानी अमल है। इसको भी करेंगे बताए गए तरीके के मुताबिक तो फायदा मिलेगा। इस आयत को जो शख्स हरन के बड़ी चमड़े पर बड़ो दुशंबा चम जबकि चांद नूर की तरक्की में हो, स्याह दूध के तत्वों के पानी से लिखे और आखिर में ये लिखते या मौलिफ अल कलूबे अलिफा बैना कजा, और इन दोनों का नाम पहले और पीछे लिख दे और अपने गले में डाल दे। अगर दोनों शख्स इसका दुश्मन और गजबनाक होगा तो वो इससे मुसाफा आकर करेगा, और जो कुछ वो कहेगा वो मानेगा, और इसको कोई फकर या वाज या मुतकल्लम पास रखेगा तो इसके कलाम में बहुत तासीर हो जाएगी। हर शख्स इसकी बात मानेगा। बड़ा ये ताकतवर अमल होता है। यकीन कामिल के साथ अगर कर लिया जाए तो फायदा मिलता है। इसको करना सिर्फ ये होता है कि हरन की जो खाल होती है उस पे अगर किया जाए तो फिर ज्यादा फायदा मिलता है। इज्जत और दोस्ती का अमल बता रहा हूँ। अगर आप किसी को चाहते हैं, उससे इज्जत करवाना चाहते हैं, दोस्ती करना चाहते हैं, तो अमल बड़ा खास है। जो शख्स इन आयतों को अंगूठी के अकीकी नगीना पर माह रजब के पहले जुम्मा के दिन कुंदा करा के पहने, लोग इसको दोस्त रखेंगे और इससे डरेंगे, और मर्द और औरत सब इसकी इज्जत करेंगे। अगर इसको नियत करके किसी खास इंसान के लिए करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको मजीद इसका फायदा नजर आएगा, उस इंसान पे असर होता हुआ नजर आएगा। यह अमल मेरा कई बार का आजमुदा है। अगर फर्ज करें किसी आमिल से ये अंगूठी तैयार करवाई जाए तो वो इसके कई हजारों ले लेते हैं, कई लाखों भी ले लेते हैं, लेकिन इसका फायदा बहुत ज्यादा होता है, याद रखें। तो इसको अगर आप खुद भी बनवाएं तो इतना मुश्किल नहीं होता, लेकिन इसके फायदे देख के आप हैरान रह जाते हैं। तो मेरा ये आपसे एक समझ लें कि रिक्वेस्ट है कि आप इसको जरूर एक दफा करें। किसी सख्त दिल इंसान का दिल नरम करने के लिए ये अमल बता रहा हूँ, इसके बारे में थोड़ा सा मैं बता दूं। एक बहन ने कनाडा से मैसेज छोड़ा
کہ میں اپنے شوہر کی وجہ سے بے حد پریشان ہوں. میں پاکستان سے شادی کر کے نکاح کر کے اس کے ساتھ یہاں آئی تھی. یہاں کے مجھے اصلیت کا اندازہ ہوا کہ یہ شخص کئی اور عورتوں کے ساتھ بھی رابطے میں ہے. ایک عورت سے یہ نکاح کرنا چاہتا تھا اور مجھ پہ یہاں آ کے کافی ظلم کرتا. میں نے ہر طرح سے اسے راضی کرنے کی کوشش کی کیونکہ اب میں اس کے نکاح میں تھی، لیکن وہ کسی صورت بدلنے کو تیار نہ تھا. جب میں نے آپ سے رابطہ کیا، آپ نے مجھے جو دل نرم کرنے کا وظیفہ بتایا، میں نے آپ کے بتائے گئے طریقے کے مطابق اس کو مکمل کیا. اللہ کے فضل سے میں نے اپنی آنکھوں سے اس انسان کا دل نرم ہوتا دیکھا. وہ انسان جو ہر بات پہ اپنا حکم صادر کرتا تھا، میری ذرا برابر اسے فکر نہ تھی. اس نے پہلی دفعہ آ کے گھر مجھ سے میرے حال احوال بارے پوچھا. پھر آہستہ آہستہ اس میں ایسی تبدیلی آئی کہ میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی. اب وہ کسی عورت کے پاس یا کسی عورت کے پیچھے نہیں جاتا. ہمارے 2 بچے ہیں اور الحمدللہ بڑی اچھی زندگی گزر رہی ہے. اس بہن کے جو ہے وہ ہمیں میسج آتے رہتے ہیں، کافی دعاؤں والے میسج ہوتے ہیں. وہ حالات اللہ کے فضل سے اس کے بدلے، اور آج اس کے 2 بچے ہیں. جو شخص دل کی سختی کی وجہ سے ناسے کی نصیحت کو قبول نہ کرتا ہو اور نیک مال سے متنفر رہتا ہو، تو اس کو چاہیے کہ خالص جو کہ بے نمک روٹی طلوع آفتاب سے پہلے پکا کر اس کے اوپر اس قلم سے جو روشنائی سے آلودہ نہ ہو، اس کی آیت کو 7 بار لکھے اور اس دن دوزارہ کر اس روٹی سے افطار کرے، تو شکایت مذکورہ زائل ہو جائے گی اور اس کا دل نرم ہو جائے گا اللہ کے فضل سے. اور اسی وظیفہ کو اگر پانی پہ دم کر کے 70 بار 70 ٹائمز کسی انسان کو پلا دیا جائے تو یقین کریں اس کا دل اگر پتھر کا بھی ہوگا وہ نرم ہو جائے گا. ناپاکی کے دنوں میں یعنی ماہواری کے جو دن ہوتے عمل نہیں کیا جاتا، باوضو حالت میں کیا جاتا ہے، پھر ہی یہ عمل اثر کرتا ہے. اگر بے وضو کیا جائے گا یا ایسے دنوں میں کیا جائے گا جو خاص ایام ہوتے ہیں بہنوں کے، تو پھر اثر نہیں کرتا. مرد بھی کر سکتا ہے، عورت بھی کر سکتی ہے. کسی بھی انسان کا دل نرم کرنا اصل مقصد ہوتا ہے، اور اللہ کے فضل سے اس کو کرنے کے بعد دوسرے انسان کا 100% دل نرم ہو جاتا ہے. اگر آپ کا محبوب کسی اور مرد کی طرف یا عورت کی طرف مائل ہے تو یہ عمل ضرور کریں. وہ لوٹ کے آئے گا اور کبھی نہیں جائے گا. زنا کرتا ہے، زنا کاری کی طرف مائل ہے تو پھر بھی وہ اس سے متنفر ہو جائے گا، زنا کاری چھوڑ دے گا. اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں. اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے. اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں، تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں. ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں. وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے. بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ تمام چیز بتا دی جاتی ہے. یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں. آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، تو آپ نے تو ان سب کے لیے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک خدمات پوری کر دے. آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کی ریکویسٹ کی ہوتی ہے. اس سلسلے سے جب ایک دوسرے کے لیے دعا کی جاتی ہے، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کئی لوگوں کو بغیر عملیات کے مسائل حل ہوتے ہیں، نہ وظیفہ کرنا پڑتا ہے، نہ عمل پڑھنا پڑتا ہے. کہ ہم نے یقین کریں 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ سلسلہ شروع کیا تھا، آپ کے میسج آتے تھے، ایسے ایسے مسائل حل ہو جاتے تھے جن کی امید نہیں ہوتی تھی. کئی لوگ روزانہ صرف نام چھوڑنے کے لیے آتے تھے کہ ان کی زندگیوں میں سکون رہتا تھا. یہی سلسلہ یہاں بھی شروع کیا گیا. مقصد یہی ہے کہ آپ کا کوئی نہ کوئی جو بھی مسئلہ ہے وہ حل ہونا چاہیے، کسی نہ کسی طرح فائدہ ملنا چاہیے. اور ہماری طرف سے بھی جنہوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا. دعائیں تقدیریں بدل دیتی ہیں، انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ملے گا. جو شخص زنا کا عادی ہو تو خالص صاف پانی پر ان آیتوں کو پڑھ کر اس پانی سے آٹا گوندھ کر روٹی پکائے، 7 روز تک اس طرح پکا کر کھائے، وہ عادت کو ترک کر دے گا. انشاءاللہ تعالی بڑا طاقتور ہے، کریں گے فائدہ ملے گا. یہ کھلانی ہوتی ہے دوسرے انسان کو. جس انسان میں زنا کی عادت پڑ چکی ہے، لت پڑ چکی ہے، تو وہ اس سے متنفر ہو جاتا ہے، اس سے اسے نفرت ہو جائے گی. جو عورتوں کی طرف جاتا ہے وہ کسی غیر عورت کی طرف آنکھ نہیں اٹھائے گا. اگر عورت ہے کسی
غیر مردوں میں دلچسپی لیتی ہے وہ دلچسپی ختم کر دے گی۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، ان دونوں کو آپ نے لازمی سبسکرائب کر دینا کہ انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک ارادات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خلق نور عرش محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔